أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. سورة صف کے بارے میں پچھلی نشست میں میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا مضمون جہاد و قتال فی سبیل اللہ ہے. اللہ کے راستے میں اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جد و جہد کرنا اور اس کے لیے باقاعدہ جنگ کرنا, اس کی ساتویں آیت میں تو یہ فرمایا کہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو, اللہ کی روشنی کو, اللہ کی ہدایت کو پھونکوں سے بجھائیں. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نور کو مکمل فرمانے والا ہے, خواہ یہ کافروں کو کتنا ہی برا لگے. اور نویں آیت میں فرمایا کہ وہی تو ہے, اللہ ہی تو ہے کہ جس نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کامل ہدایت یعنی قرآن مجید دے کر, اور دین حق, دین الحق یعنی سچا دین دے کر, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ وہ اس دین کو غالب کر دے کل کے کل دین پر, کل نظام زندگی پر. ولو کرہ مشرکون, خواہ یہ بات مشرکوں کو ناگوار گزرے. اللہ تعالیٰ نے 124,000 پیغمبر بھیجے اور ان میں سے کئیوں کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا, لیکن انبیاء کرام کے تذکرے میں جن باتوں کا ذکر ملتا ہے ان میں تبشیر یعنی خوشخبری دینا, انذار یعنی خبردار کرنا, دعوت دینا, بلانا, تبلیغ کرنا, پہنچانا, یہ سب چیزیں آپ کو مل جائیں گی, تذکیر, نصیحت کرنا. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو بات کہی گئی ہے آپ کے مقصد کے بعثت کے طور پر, اس کے قریب قریب کے الفاظ بھی کسی اور رسول کے لیے استعمال نہیں کیے گئے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ مبارکہ تین مرتبہ آئے ہیں. سب سے پہلے سورہ توبہ میں, اور پھر جو کہ تو الفاظ جو ہیں وہ سورہ صف میں آئے, اور
تھوڑے سے فرق کے ساتھ سورہ فتح کے اندر یہ الفاظ وارد ہوئے. اس آیہ مبارکہ میں جو چیزیں بیان کی گئی ہیں ان کا ذرا ایک جلدی سے جائزہ لے لیں. سب سے پہلا تو اللہ ہی تو ہے کہ جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. کیا دے کر بھیجا؟ دو چیزیں دے کر بھیجا، الہدا اور دین حق. الہدا کیا ہے؟ ہدایت کہتے ہیں رہنمائی کو. الہدا دا گائیڈنس، یعنی کامل ترین رہنمائی، مکمل رہنمائی، اصل رہنمائی. معرفہ اور نکرہ میں جو فرق ہوتا ہے، یعنی کتاب ابک، الکتاب دا بک، دو مفہوم ہوتے ہیں اس کے. کوئی مخصوص کتاب بھی اس سے مراد ہوتی ہے اور کتاب کی پوری کلاس بھی اس سے مراد ہوتی ہے. جیسے انگریزی میں اے ڈاگ اور دا ڈاگ ہے. اے ڈاگ کوئی سا کتا ہے، لیکن دا ڈاگ جو ہے وہ کوئی مخصوص کتا بھی ہے اور کتا بھی اس سے مراد ہے، یعنی کتے کی پوری نسل. دا ڈاگ از اے فیتھفل اینیمل جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب کوئی مخصوص کتا نہیں ہوتا، اس سے مراد کتے کی پوری نسل ہوتی ہے. تو اسی طرح قلم ہو، کتاب ہو، ہدایت، الہدا کامل ترین ہدایت، مکمل ہدایت، اصل ہدایت، اور مراد اس سے کیا ہے؟ قرآن مجید. دوسرا فرمایا دین الحق. دین کے بنیادی معنی بدلے کے ہیں، جیسے سورہ فاتحہ میں آیا ہے مالک یوم الدین یا ملک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک یا بدلے کے دن کا بادشاہ. پھر عربی زبان میں اسی بدلے کے معنوں میں آتا ہے کما تدین و تدان، جیسے کرو گے ویسا بھرو گے. پھر قرآن مجید میں لفظ دین راستے کے لیے بھی آیا ہے، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہاری راہ، میرے لیے میری راہ. پھر قرآن مجید میں دین کا لفظ قانون کے معنوں میں بھی آیا ہے، سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے، لیکن چونکہ وہ خود بادشاہ نہیں تھے، بادشاہ کے بہت بڑے منصب دار تھے، بڑے چہیتے وزیر تھے، بادشاہ کے محسن بھی تھے کہ ایک قحط جو آنے والا تھا اس کو مینج کر کے دکھایا تھا حضرت یوسف علیہ السلام نے، خواب کی تعبیر بتائی تھی، تو بادشاہ تو یوں سمجھیے کہ ان کا گرویدہ تھا، مرید تھا، لیکن پھر بھی بہرحال قانون تو بادشاہ ہی کا تھا. تو اب قرآن مجید نے اس معاملے کو کیسے بیان کیا ہے کہ ذالک کتنا لی یوسف، یوں ہم نے یوسف کے لیے ایک ترکیب، یوسف کو ایک ترکیب سجھائی، پرسکرائب کی. کیا ترکیب پرسکرائب کی؟ کہ تم جو بادشاہ کا پیمانہ ہے اس کو اس کے تھیلے میں ڈال کے وہاں سے برآمد کر کے اس کو رکھ لو، اس لیے کہ بادشاہ کے قانون میں کسی شخص کو گرفتار کرنے کی، روکنے کی ایک ہی صورت تھی کہ اس نے چوری کی ہو. تو اس سے کہا ہے کہ ذالک کتنا لی یوسف ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک، یوں ہم نے یوسف کے لیے وہ ترکیب پرسکرائب کی بھائی کو روکنے کی، اس لیے کہ بادشاہ کے دین میں، یعنی بادشاہ کے قانون میں اس کی اور کوئی پروویژن نہیں تھی. پھر قرآن مجید میں جب دین کا لفظ اسلام کے لیے استعمال ہوتا ہے تو وہ پورے نظام زندگی کے لیے استعمال ہوتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین، نظام، طرز زندگی تو اللہ کے نزدیک، اللہ کے ہاں اسلام ہی ہے. تو دین الحق سچا دین، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ اللہ تعالی سوری تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کو غالب کر دیں کل کے کل دین پر. بہت سے مترجمین نے ترجمہ سرسری طور پر کر دیا تاکہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غالب کر دے، تاکہ اللہ دین کو غالب کر دے.
اب فائل حقیقی کے اعتبار سے دیکھیں تو واقعی اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ کرنے والا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس زمین پر بالفعل جد و جہد کس نے کی، اپنے دندانے مبارک شہید کس نے کروائے، اپنا چہرہ لہو لہان کس نے کروایا، اپنی پنڈلی کی ہڈی پر پتھر کس نے کھائے، وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھائے اور آپ کے ساتھیوں نے کھائے. تو اور ویسے بھی عربی زبان کا قاعدہ یہ ہے کہ جب بھی تھرڈ پرسن یعنی ہی شی اٹ دے استعمال ہوتا ہے تو اس کے اگر چار امکانات ہوں ان میں سے جو اس لفظ سے قریب ترین ہوگا اس فعل کے وہی اس کا مرجع مانا جائے گا. تو لی یوزیرا ہو کے قریب ترین کیا ہے، کرنے والے دو ہو سکتے ہیں نا، یا اللہ کے رسول. تو رسول ہو جو ہے وہ دین کے قریب ترین ہے، یوزیرا ہو کے قریب ترین ہے، اور اللہ جو ہے وہ پیچھے ہے. اور کس کو غالب کرے، دین حق کو غالب کرے، اب دین جو ہے وہ قریب ترین ہے. ولو کرہ المشرکون، خواہ یہ بات مشرکوں کو کتنی ہی ناگوار گزرے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پہلے جتنے بھی پیغمبر بھیجے تھے وہ سب کے سب اللہ ہی کے پیغمبر تھے، ان میں سے کوئی اللہ کا سوتیلا نبی نہیں تھا، سارے کھڑے اس کے اپنے ہی نبی تھے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مشن کے اعتبار سے قریب ترین حضرت موسیٰ علیہ السلام. دو ہی شریعتیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں، ایک شریعت موسوی جو تورات کی شکل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئی، اور دوسری شریعت محمدی علیہ صاحب صلات و سلام جسے یہاں پر دین حق کہا جا رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملی اور حکم ہوا کہ تم شہر میں شہر کو فتح کرو فلسطین کو، پھر وہاں پر یہ دین جا کے نافذ کرو. لیکن چونکہ قوم نے لڑنے سے انکار کر دیا لہذا حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ ڈیوائن مشن اکمپلش نہ کر سکے. اللہ تعالیٰ نے جو کام ان کے ذمے لگایا تھا وہ بالفعل نہیں کر سکے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی قلیل عرصے میں اللہ کا دین غالب کر کے دکھا دیا، یعنی کل 21 قمری سالوں میں، شمسی بھی نہیں، قمری سالوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کو غالب کر دیا، مکہ فتح ہو گیا. What's the difference؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے بھیجے ہوئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بھیجے ہوئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے سچے نبی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے سچے نبی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی شریعت ملی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شریعت ملی. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی کہا گیا کہ تم اب شہر کو فتح کرو اور یہاں پر اس شریعت کو نافذ کرو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا گیا کہ مکے پر اللہ کے دین کو غالب کرنا. اس لیے مکہ جو ہے وہ کیپٹل ہے، جب تک کیپٹل فتح نہ ہو اس وقت تک فتح کاؤنٹ نہیں ہوتی، شمار نہیں ہوتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کر لیا، فرق کہاں ہے؟ فرق ساتھیوں کا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی صورت میں پانچویں آیت میں ذکر ہے نا، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. اور یاد کرو جب موسیٰ نے کہا تھا اپنی قوم سے، اے میری قوم تم مجھے کیوں تنگ کرتے ہو، کیوں ایذا دیتے ہو، حالانکہ تم جانتے ہو کہ میں تمہاری طرف بھیجا ہوا اللہ کا رسول ہوں. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ، تو جب وہ ٹیڑے ہو گئے یعنی انہوں نے اللہ کے حکم سے، اللہ کے رسول کے حکم سے منہ موڑ لیا، تو اللہ نے ان کے دل کو ٹیڑا کر دیا اور وارن کیا، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ تعالیٰ ایسے نافرمانوں کو راستہ نہیں دکھایا کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسے ساتھی عطا کیے کہ جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم و ابرو کے اشارے پر اپنے خون کی ندیاں بہا دی، خون بہایا، پسینہ بہایا، اپنا سب کچھ قربان کر دیا. اس سے فرق واقع ہوا، بلکہ کہا صحابہ اکرام نے حضرت مقداد کا جو خطاب ہے غزوہ بدر سے پہلے کہ دو طرح کی جنگ ہو سکتی تھی، ایک تو لشکر آ رہا تھا مکے سے چلا تھا 1000 کا کیل کانٹے سے لیس، اور دوسرا قافلہ تھا کہ جو شام سے واپس آنے والا تھا، اس میں بہت مال غنیمت تھا
और तीरंदाज कम थे, वो 1000 का लश्कर और ये कुल 100-150 तीरंदाज हिफाजत के लिए। अल्लाह ताला ने खुशखबरी दे दी थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये चॉइस तुम्हारा है, फैसला तुम करो किधर जाना है, जिधर भी हाथ डालोगे हम तुम्हें फतह देंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को ये खुशखबरी दे दी थी और फिर मशवरा किया था कि बताओ किधर जाना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना रुझान जो है वो 1000 के लश्कर से लड़ने का था, लेकिन आपने मशवरा किया सहाबा इकराम से। अंसार सॉरी मुहाजरीन ने बड़ी बड़ी जोरदार तकरीरें की, हम आपके साथ हैं। हज़रत मिक़दाद रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल हमें असहाबे मूसा पर क्यास न कीजिए जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कह दिया था कि इस अपनता बरम्बू का फ़कातला इन्ना हाउना कायदून, कि आप अपने रब के साथ ले जाकर लड़ें, हम यहाँ बैठे, जब शहर फतेह हो जाए हमें हुक्म दे दीजिए, हम भी शहर में आ जाएंगे, हम आपके साथ ही, आप हुक्म करें हम आपके साथ हैं। तो असल जो फर्क है वो किसका है? साथियों का है, सहाबाए किराम का है। और यहां पर अब सहाबाए किराम को और उन्हीं की विसातत से आने वाले तमाम मुसलमानों को क्यामत तक ये कॉल दी जा रही है, इसलिए कि अल्लाह का दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गालिब किया जज़ीरा नुमा अरब की हद तक, लेकिन असल में तो आप भेजे गए थे पूरी नौ इंसानी के लिए, आप तो रसूल थे पूरे ग्लोब के लिए, पूरी दुनिया के लिए, पूरे कुरान अर्जी के लिए। लिहाजा असर नौ अल्लाह के दीन को गालिब करना है, तो ये मुझे और आपको सबको पुकार है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ईमान वालो हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या मैं तुम्हें सौदा ना बताऊं, तुम्हारी रहनुमाई एक ऐसी डील की तरफ न करूं कि अगर तुम उसमें इन्वेस्ट करो। बिजनेस में क्या किया जाता है, इंसान अपना माल लगाता है और वक्त लगाता है, एक्सपर्टीज लगाता है, महारत लगाता है, इससे भी प्रोड्यूस होती है। तो क्या तुम्हारे पास जान भी है, तुम्हारे पास माल भी है, तो क्या मैं तुम्हें एक ऐसा सौदा ना बताऊं, एक ऐसी तिजारत ना बताऊं कि अगर तुम उसमें माल और जान इन्वेस्ट करो तो तुंजी को मैंने अजाब अलीम, वो सौदा तुम्हें एक दर्दनाक अजाब से निजात दिला दे। क्या है वो सौदा? तू मिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बि अमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदख़िलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार। आप अगर आयत नंबर 11 को अलहदा पढ़े और यहां पर वक्फ कर लें तो तर्जुमा यूं होगा कि तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हो और अल्लाह के रास्ते में अपनी जानों और मालों के साथ जिहाद करते हो, और अगर तुम समझो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, बात खत्म हो गई। लेकिन अगली आयत एक तुम ये नोट कीजिए कि तालमून के बाद जो आयत है, आयत तो खत्म हो गई लेकिन जुमला मुकम्मल नहीं हुआ, ऊपर ला लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि जुमला मुकम्मल नहीं हुआ। उसके बाद जो अगली आयत है वो यग़फिरु से शुरू नहीं होती, यग़फिर से शुरू होती है। जब भी मज़ारे इस शक्ल में आए तो उसकी 6 वजूहात है, उनमें से कोई ना कोई वजह होनी चाहिए, और यहां जो वजह समझ में आती है वो क्या है कि ये जवाब शर्त है। जवाब शर्त क्या होता है? इफ यू गो आई ज्वाइन यू, पहला क्या है इफ वाला जा क्या होता है, ये शर्त होती है, और अगला हिस्सा क्या होता है, जवाब शर्त होती है, अगर ये शर्त पूरी हो गई तो फिर मैं भी चलूंगा। लेकिन यहां क्या है, यहां उस शर्त को शर्तिया अंदाज में बयान करने की बजाय कि अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल को पर ईमान रखोगे और अल्लाह के रास्ते में जानों और मालों के साथ जिहाद करोगे, यूं कहने की बजाय पहले पूरा एक मुस्बत जुमला कह दिया कि तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हो और अल्लाह के रास्ते में अपनी जानों और मालों के साथ जिहाद करते हो। लेकिन जब अगला हिस्सा पढ़ेंगे तो फिर आपको फिर वापस आना पड़ेगा और आप करेक्ट करेंगे कि ये पूरा का पूरा जुमला जो है, पहली आयत जो है, ये सारी की सारी शर्तिया पोजीशन में है। तब तर्जमा क्या होगा, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल पर पुख्ता ईमान रखो और अपने अपने मालों और अपनी जानों के साथ अल्लाह के रास्ते में जिहाद करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा, यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा।
یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنا، اس کے دو حصے ہیں. ایک ہے کہ میں نے اور آپ نے کیا کرنا ہے، اور دوسرا حصہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں کیا دے گا. یعنی ہمارا جہاد کا مقصد تو یہ ہوگا اللہ کے دین کا غلبہ، لیکن کیا واقعی اللہ تعالیٰ دین کا غلبہ عطا کر دے گا ہمیں؟ ضروری نہیں. لیکن وہ چیز کہ جو دو دفعہ یہاں پر بیان ہوئی ہے وہ کیا ہے کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تم دردناک عذاب سے نجات پا جاؤ گے. یہ تجارت تمہیں دردناک عذاب سے نجات دلا دے گی. اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. طیبتن فی جنات عدن، اور رہنے کے عمدہ مسکن ہوں گے ہمیشہ ہمیش کے باغات میں. ذالک الفوز العظیم، یہ ہے بڑی کامیابی. واخرا، یعنی یہاں بھی دیکھیے پھر لا ہے، آیت مکمل ہوئی جملہ پورا نہیں ہوا. اس کے بعد ہے واخرا، اندر جو بائی دیوے تحبونہا، جو تمہیں زیادہ پسند ہے وہ کیا ہے؟ نصر من اللہ و فتح قریب، اللہ کی مدد بھی آئے گی اور جلد فتح بھی مل جائے گی. یہ انسان کی بنیادی کمزوریوں میں سے ایک کمزوری ہے کہ انسان جس رخ پر محنت کرتا ہے اسی رخ پر کامیابی بھی چاہتا ہے. اگر اسے یہ کہا جائے اچھا کام یہ کرو، چلو چھوڑو اس کو، تمہیں ہم وہ دے دیں گے، مان تو جائے گا لیکن اس کا دل یہی کرے گا کہ لو جی کام تو میں نے اس کے لیے کیا تھا، مجھے وہی ملنا چاہیے. اور پھر انسان کی انانیت بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے کہ میں نے تو اپنا سب کچھ اس کام کے لیے لگایا تھا، میں تو یہاں کامیابی چاہتا ہوں، میں تو یہ اچیو کرنا چاہتا ہوں. اور ویسے بھی دنیا میں اگر آپ دیکھیں کہ دنیا میں کامیاب آدمی تو وہی شمار کیا جاتا ہے جو اپنی بات کا پکا، اپنی بات پر قائم رہنا ہٹ کا پکا ہو. لیکن یہاں کچھ اور کہا جا رہا ہے، وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اصل انعام تمہیں ملے گا وہ یہ ہوگا کہ تم آخرت میں دردناک عذاب سے بچ جاؤ گے. اللہ تعالیٰ کو تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور رہنے کے عمدہ مسکن ہوں گے ان باغات کے اندر. ذالک الفوز العظیم، یہ ہے سب سے بڑی کامیابی. اب یہ کیا چیز ہے؟ باغات میں داخل کرے گا، گناہوں کو معاف کر دے گا، جنات میں داخل کرے گا، ان کے اندر رہنے کے عمدہ مسکن ہوں گے. اس دنیا میں انسان کچھ بھی کر رہا ہو، ایک مزدور ہو یا کوئی بلینئر ہو، اس کے اندر ایک دل میں خواہش ہوتی ہے کہ مرنے سے پہلے میں ایک اپنا گھر بناؤں. کوئی دو مرلے کے گھر بنا کر، دو مرلے کا گھر بنا کر اسے بڑی اچیومنٹ سمجھتا ہے اپنی حیثیت کے مطابق، اور کوئی 10 ایکڑ کا گھر بنا کر بھی سمجھتا ہے کہ نہیں مزہ نہیں آیا. آپ کو اسی شہر میں 10-10 ایکڑ کے گھر مل جائیں گے. گھر، لیکن انسان گھر بناتا کیوں ہے؟ یعنی اگر وہ کرائے کے مکان میں رہتا ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں مالک مکان کب خالی کرا دے. جب بھی دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، کال بیل بجائی جاتی ہے، تو اس کے ذہن میں یہ خیال ضرور آتا ہے کہ کدھر مالک مکان ہی نہ آیا ہوئے کہنے واسطے گھر خالی کر دو. ایسا آتا ہے کہ نہیں خیال؟ لہذا انسان چاہتا ہے کہ کوئی ایسا گھر ہو کہ جس میں سے وہ نکالا نہ جائے. یہ انسان کی کمزوریوں میں سے ایک ہے، وہ گھر جس کا راستہ قرآن مجید ہمیں دکھاتا ہے وہ گھر ایسا ہی ہے. یعنی دنیا میں جسے انسان سمجھتا ہے کہ یہ میرا اپنا گھر ہے، اسے میں سے کوئی، اس میں سے مجھے کوئی نہیں نکال سکتا، نکال اس میں سے بھی دیا جاتا ہے. اس فرق کے ساتھ کہ مالک مکان تو صرف نوٹس دیتا ہے نا کہ نکل جاؤ اور آپ
خود بندوبست کر کے سامان نکال کے وہاں جاتے ہیں، لیکن جسے میں اپنا گھر سمجھتا ہوں اس میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام وارنٹ لے کے آئیں گے، میری روح قبض کر کے چلے جائیں گے، لے جائیں گے، اور میرے پھر میرے بچے جو ہیں مجھے چارپائی کر ڈال کر اس گھر میں سے باہر نکالیں گے اور مٹی میں جا کر دفن کرائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ تم میرے لیے کام کرو، تم میرے بندے بن جاؤ، میرے دین کے غلبے کے لیے جدوجہد کرو، تمہاری مرضی کا وہ گھر میں تمہیں دوں گا جس میں سے تم کبھی نکالے نہیں جاؤ گے۔ پھر ایک اور بھی انسان میں خواہش ہوتی ہے گھر کی، اگر آپ فیصل آباد کے رہنے والے لوگ اپنی ہسٹری کو ٹریس کریں تو اگر آج وہ گلستان کالونی میں رہتے ہیں تو ان کے بڑے جو ہیں وہ کہاں رہتے تھے؟ پکی ماڑی میں رہتے تھے، گرو نانک پورے میں رہتے تھے، تارک آباد میں رہتے تھے۔ کیوں آئے ادھر؟ وہ گھر جو تھے وہ اٹیچڈ ہاؤسز تھے، ان میں سامنے کے کمرے کا دروازہ گلی میں کھلتا تھا، ہر دو آدمی جو گلی میں سے گزر رہے ہیں ان کی باتیں سنائی دیتی ہیں، آپ ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ تو سامنے کے کمرے میں بیٹھ ہی نہیں سکتے۔ لہذا ضرورت محسوس ہوئی کہ نہیں، گھر ہو جس میں کچھ نہ کچھ پرائیویسی ہو۔ لہذا گلستان کالونی میں آ گئے، پیپلز کالونی میں آ گئے، غلام آباد چلے گئے، سمن آباد چلے گئے۔ اب وہ کیسا گھر تھا کہ گھر کے آگے گیٹ تھا، پھر خالی جگہ تھی، پھر ورانڈا تھا، اس کے بعد پھر کمرے تھے، اور چار پیسے آ گئے تو پھر کہاں آئے؟ کینال بینک پہ آ گئے۔ بڑا گھر ایک کنال کا، دو کنال کا لے لیا، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ دس دس ایکڑ کے بھی گھر مل جائیں گے آپ کو۔ خاص بات کیا ہے ان گھروں میں؟ ان میں آگے بھی لون ہوتا ہے، پیچھے بھی لون ہوتا ہے، دائیں بھی لون ہوتا ہے، بائیں بھی لون ہوتا ہے، اور ان باغیچوں میں گھرا ہوا گھر ہوتا ہے۔ پھر لوکیشن، ایک ہی گھر، ایک ہی نقشہ، ایک ہی ایریا، اگر وہ نہر کے کنارے ہے تو اس کی قیمت زیادہ کیوں ہے؟ یہ انسان کی کمزوریوں میں سے ہے کہ جہاں وہ رہتا ہو نیچے پانی بہتا ہو تو رہنے کا مزہ اور ہو جاتا ہے۔ ریور بینک پر ہو، دریا کے کنارے ہو تو بہت ہی مزہ ہے۔ کراچی میں سی ویو اپارٹمنٹس ہیں، صرف فلیٹس، لیکن وہ ٹاؤن پلانر نے، آرکیٹیکٹ نے ایسا خوبصورت ڈیزائن کیا ہوا ہے کہ ہر فلیٹ میں سے سمندر ضرور نظر آتا ہے۔ بہت مہنگی مہنگی فلیٹس۔ تو قرآن مجید کون سے گھر کی خبر دیتا ہے؟ ایسے اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور رہنے کے عمدہ مسکن ہوں گے۔ اور یہ تو قرآن مجید بار بار کہتا ہے، جنات عدن کہیں کہتا ہے، کہیں خالدین فیہا کہتا ہے، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، نکالے نہیں جائیں گے۔ اب انسان دنیا میں یعنی اسی گھر بنانے کے لیے اپنا دن رات ایک کرتا ہے، کہ جنہیں ہم کامیاب لوگ کہتے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ اوور ٹائم لگائیں، دوری جابز کریں، اپنے کاروبار کو پھیلائیں، اگر اپنا کاروبار ہے تو پاؤں پھیلا کر نہ سوئیں، اور پھر لے دے کر کرنا کیا ہے؟ انہوں نے بنانا گھر ہی ہے۔ ایک آدمی 35 سال سروس کر کے ریٹائر ہو تو اگر اس کا ساتھ والا جو کولیگ ہے وہ اسے پوچھتا ہے کہ بھائی تمہاری اچیومنٹ کیا ہے، تو بڑا خوش ہو کے کہتا ہے کہ بھائی میں نے ایک پلاٹ لے لیا ہوا ہے، بنیادیں بھی میں نے بھر لی ہوئی ہیں، کبھی جی پی فنڈ کے پیسے ملیں گے تو چار کمرے بھی بنا ہی لوں گا۔ دکاندار، بزنس مین، جب وہ محسوس کرے گا کہ بزنس سیٹ ہو گیا، کیا کرے گا؟ گھر بنائے گا۔ انڈسٹریز بھی گھر ہی بناتا ہے، زمیندار بھی گھر ہی بناتا ہے، لیکن جیسا کہ میں آج کر چکا ہوں، ان گھروں میں انسان رہتا نہیں ہے، سمجھتا ہے کہ یہ میرا گھر ہے، اس میں سے کوئی نہیں نکالے گا۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام وہاں سے اس کو نکال باہر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم میرے لیے کام کرو، میں تمہیں گھر دوں گا، تمہاری مرضی کا گھر، ہمیشہ ہمیشہ کا گھر۔ وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ،
اور رہنے کے عمدہ مسکن ہوں گے ہمیشہ ہمیش کے باغات میں. ذالک الفوز العظیم, یہ ہے بڑی کامیابی. واخرا انادر اینڈ انادر, ایک اور بھی, تحبونہا, جو تمہیں بائی دا وے زیادہ پسند ہے. وہ کون سی کامیابی ہے؟ نصر من اللہ و فتح قریب, اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آئے گی اور فتح بھی مل جائے گی. اب وہ صحابہ کرام ہی میں سے اگر آپ دیکھیں تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جد و جہد میں بڑا کلاسیکل رول ہے, بہت ہی فیصلہ کن رول ہے. یعنی مدینہ منورہ میں وہ استاد کی حیثیت سے گئے تو پتہ نہیں کیسے قرآن پڑھایا انہوں نے, میں تو کہتا ہوں گھوٹ کے پلا دیا بلکہ انجیکٹ کر دیا ان کے اندر. اور وہ کاشتکار قسم کے لوگ مکے کے سرماؤں کے سامنے کھڑے ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے مقابلے میں پناہ دے دی. لیکن حضرت مصعب بن عمیر تو غزوہ احد میں شہید ہو گئے, انہوں نے تو اللہ کا غلبہ نہیں دیکھا, اللہ کے دین کا غلبہ نہیں دیکھا, تو کیا وہ ناکام ہوئے؟ ہرگز نہیں. تو بڑی کامیابی تو آخرت کی کامیابی ہے, اور آخرت کی کامیابی بھی کسے ملے گی؟ جس کے گناہوں سے اللہ تعالیٰ درگزر فرمائے گا. اگر جہاں تک حساب, تو پھر حساب ہوتا ہے نا, حساب تو پھر نعمتوں کا حساب بھی ہوگا, حساب تو پھر آنکھوں کا حساب بھی ہوگا. اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مرد آنکھوں کے حساب میں پاس ہو سکتا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے گا, گناہوں کو معاف کرے گا, درگزر فرمائے گا, تب تو بچ سکتے ہیں. تو سب سے بڑا انعام جو ہے وہ کیا ہے؟ تم یہ کام کرو, یغفر لکم ذنوبکم, اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے. گناہ بخشے گئے تو پھر جنت کا ٹکٹ مل جائے گا. اور جنت کی تفصیل آگے بیان کر دی. اس کے بعد ہے وہ اخرا, تو صحابہ کرام میں یعنی وہ جو بڑی کامیابی تھی تو وہ تو سب کو ملی, حضرت مصعب کو بھی ملی, حضرت حمزہ کو بھی ملی, حضرت سمیہ کو بھی ملی, حضرت یاسر کو بھی ملی, سب کو ملی. لیکن جو چھوٹی کامیابی تھی وہ صرف انہی کو دیکھنی نصیب ہوئی جو فتح مکہ تک زندہ تھے, حیات تھے. تو ایک دوسری انادر جو تمہیں زیادہ پسند ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی مدد بھی آئے گی اور فتح بھی جلد مل جائے گی. وبشر المومنین, اور مومنوں کو یہ خوشخبری بھی دے دو کہ فتح بھی ملے گی. اس لیے کہ جب تک مکہ فتح نہیں ہوا اس وقت تمہارا قربانیوں کا سلسلہ ہی جاری تھا نا. تیرا جو ہے وہ 13 یا 14 غزوہ بدر میں شہید ہو گئے, 70 احد میں شہید ہو گئے, اور پھر وہ 70 جو حفاظ تھے وہ جن کو دھوکے سے بلایا گیا تھا وہ شہید ہو گئے. ایسی بہت سی قربانیاں, تو ابھی تو قربانیاں ہی قربانیاں تھیں. لیکن فرمایا وبشر المومنین, اور مومنوں کو یہ خوشخبری بھی دے دو کہ عنقریب اللہ کی مدد آئے گی اور فتح بھی مل جائے گی. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اے ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ. اب اسی بات کے لیے ایک نیا اسلوب, اللہ کے مددگار بن جاؤ. اوپر فرمایا نصر من اللہ کی مدد, کیا فرمایا؟ اے ایمان والو تم اللہ کے مددگار بن جاؤ. یہ اصل میں اپریسیشن کا ایک انداز ہوتا ہے. آپ بچے کو انکریج کرنے کے لیے, اس کی حوصلہ افزائی کے لیے شاباش دینے کے کئی انداز ہوتے ہیں. ایک ہے خوب بہت خوب تالیاں ویل ڈن, ایک ہے کہ یہ سارا کمال اسی کا ہے, حالانکہ کام آپ نے کیا ہوتا ہے, لیکن آپ بچے کو اپریشیٹ کرنے کے لیے اسے کہتے ہیں سارا کمال اس کا ہے. اپنی گھر والی کو ذرا پھونک دینے کے لیے کئی دفعہ کہتے ہیں کہ جی بس میں تو کام وام کرتا رہتا ہوں, یہ سارا گھر جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے کہ یہ بھائی یہی چلا رہی ہے. تو یہ کیا ہے؟ اپریشیٹ کرنے کا ایک انداز ہے. اب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپریشیٹ کرنے کا ایک انداز اختیار کرتا ہے کہ جو لوگ اللہ کے دین کی سب بلندی کے لیے جد و جہد کرتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کی حکمرانی کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنا مددگار قرار دیتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ. کما قال عیسی ابن مریم للحواریین,
جیسے عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریوں سے کہا تھا من انصاری اللہ، کون ہے میرے مددگار اللہ کی طرف؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو ان کے جواب میں حواریوں نے کہا تھا ہم اللہ کے مددگار ہیں. فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل، تو ایمان لے آیا بنی اسرائیل کے ایک گروہ عیسیٰ علیہ السلام پر، وکفرت طائفہ، اور دوسرے گروہ نے انکار کیا. اب جو ایماندار روایت تھے عیسیٰ علیہ السلام پر وہ تو تعداد میں بہت تھوڑے تھے ان کے حواری، لیکن تاریخ نے ثابت کیا کیا؟ غلبہ کس کا ہوا؟ حضرت عیسیٰ کے ماننے والوں کو ہوا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، تو ہم نے مدد کی ایمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والوں کی ان کے دشمنوں کے خلاف. فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، نتیجتاً وہ غالب ہو گئے. تو اللہ کے دین کے لیے ہم محنت کریں گے تو اصل ہمارا مقصد تو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہونا چاہیے، اور آخرت میں انعام لینا، اور اللہ تعالیٰ کا انعام کیا ہے؟ مغفرت. ہاں اضافی طور پر اگر اللہ تعالیٰ دنیا کی کامیابی بھی دے دے تو اس کی مہربانی ہے، لیکن اگر انسان دنیا کی کامیابی کو اپنا مقصد بنا لیتا ہے تو پھر وہ شارٹ کٹ ڈھونڈتا ہے. پھر وہ اگر سیدھی انگلیوں سے کھیر نہ نکل رہی ہو تو پھر ٹیڑھی انگلیوں سے نکالنے کی کوشش کرتا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سی تحریکیں بھٹک گئیں، گم ہو گئیں، سیاست کی نظر ہو گئیں، یعنی حالانکہ اصولی طور پر ان کے نظریات بڑے پرفیکٹ نظریات تھے، لیکن جلد بازی میں آ کر یعنی جو دنیاوی کامیابی تھی اسی کو مقصد بنا کر انہوں نے اپنے اصولوں سے انحراف کیا. نتیجہ کیا نکلا؟ کہ ایسے پھنسے دلدل کے اندر کہ پھر اسے نکلنے کے لیے انہیں کوئی راستہ نہیں ملا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر صحیح اسپرٹ کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ.